لاہور تقریباً پہنچ چکے ہیں الحمدللہ، ساؤنڈ جتنا ورنہ کوئی پتہ گا نہیں، سب وہی چلے لا گئے ایک چوک سے چوک سے بس درست ہے ذائقہ چس کہانی خاص نہیں جی ہونی یہ حلیم سچا پہ ماشاء اللہ ماحول بہت اچھا ہے، موسم بھی خوبصورت ہے، سارا ارادہ ہے میٹرو تک آن کا، لیکن دو سن میٹرو تو نہیں سے بنے پیدل جل گیا، دیکھو کیا کر ماشاء اللہ لاہور کا ویو چیک کرو باقی مسجد اساں کہ بس سے یا کوئی رکشے تو نہیں سے بنے کیونکہ لاہور ہے بتائیں کہ بندہ تر پھر کر کے نہیں تھا نہیں ہو جا کے سارے ساتھی میرے کٹھے وطن تھے پہنچنا تو پہنچ گیا لیکن میں تھکا پہ ہوں گا تھا پھرنا بھی یہ بلاگ میں ہوئی کرنی ہے اگلے بلاگ کی تیاری کرے سا ہی بجا کرو آج کی ویڈیو ایسے ہی کریں جو اینڈ امید ہے ساری ویڈیو اچھی لگی ہوتی اگر ساری ویڈیو اچھی لگی ہے تو سارے چینل سبسکرائب کرو شیئر کرو ان شاء اللہ مل سکوں نویں ویڈیو اچھا پہنچ قریب گئے ہیں تو اپنی ادھر تھی گانا پچھو لاہور کی سیر کرنے والے ہیں لاہور کی جڑے نا اتنے سڑک کے تلے روڈ بچوں بنا پہ رستہ جی سڑک پار کرنی ہے نا یہ نیچے نیچے والا رستہ ہے باشی مسجد قید زملا جڑا ہوئے نا پہلا قید زملا ہوں اتنے چڑھتے پے روڈ نے